جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول نام کیا رہا جج صاحبان 12 نمبر نوٹ کر لیں ملباری تہورا اسماعیل بارہ نمبر اور اس کے بعد 23 نمبر شیخ لیشا محمد مشتاق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری نعت پاک شروع کرنے سے پہلے آپ سب ایک بار بلند آواز سے درود شریف میں پیش کریے اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم میں عباد محمد صلی علیہ وسلم شاہ مدینہ شاہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ مذہب تیرا سب کی بلائی مسلک تیرا مشکل کشائی دیکھو اپنی امت کی دیکھو اپنی امت کی یہ خستہ حالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ جلوائے سارے تیرے دم سے آباد عالم تیرے کرم سے جلوائے سارے تیرے دم سے آباد باقی ہر ایک شعر باقی ہر ایک شعر نفس خیالی سارے نبی تیرے در کے سبحان اللہ شاہ مدینہ سبحان اللہ شاہ مدینہ سبحان اللہ